شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وہ کہ جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے بڑی برکت والا ہے اور وہ ہر تو ہم آج نہ تو اور آج کس کا قوال ہے جہاں تک کی تازی بہت بڑے قوال ہے یہ آپ نے تو مجھے آگئے میرے گھر کے اندر بڑا بہت بڑا پرام ہے وہ آپ سوچ رہا ہوں اس گھر کے نیچے اندر نہیں وہ باہر پونے پر ٹین لگا ہوا یہ تو آ جائیں ہم چلتے ہیں ہم ٹین سے فائد کر کے ملتے ہیں ماشاءاللہ ضرور یہ دیکھو کیسا لگ رہا ہوں میں اور کمنٹ کر کے بتا دی گا میں کیسا لگ رہا ہوں جو ہے پیسے اڑانے جا رہے تھے فوراں جو ہے مشہور قوال آئے ہوئے تھے قوالی کے اندر زما زکی تاجی کے بیٹے علی زمان زکی تاجی جو ہیں تو انہوں نے تو ابراہیم کے ساتھ بات بھی کری بہت زیادہ ان کا فیمس یوٹیوب چینل بھی ہے اور ابراہیم کے ساتھ بات بھی کری ہاں ایک منٹ ہاں بتائیے ہیلو ادھر بیٹھے ہیں کن کے پاس السلام علیکم تمام دیکھنے والوں کو ربیع الاول شریف بہت بہت مبارک ہو ابراہیم بھائی ہمارے ساتھ آج موجود ہیں محفل میں محفل سماعت نعت نخوانی کی محفل میں
हाथ मिला ले। अब आप बताइए। तो गाइस अब हम दावत में आ गए। आ गए चले।